السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. اس سے پہلے میں نے آپ کے بیچ میں یہ بات رکھنے کی کوشش کی تھی کہ مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر کیا جائے گا اور سوال و جواب ہوں گے. آج ہم دیکھیں گے کہ موت ہر کسی کے پاس آئے گی، موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں، موت سے کوئی بچ نہیں سکتا، موت سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. ذرا قرآن کریم کی اس آیت و کریمہ کو ذرا دیکھیں، غور سے سنیں. کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. کوئی رئیس ہو، امیر ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، پروفیسر ہو، عالم ہو، قاری ہو، حافظ ہو، کچھ بھی ہو، اپنی جگہ ہو، لیکن موت اسے آ کر کے رہے گی. موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. اگر آدمی یہ سوچے میرے پاس پیسے ہیں، دولت ہیں، تو میں پیسے کے ذریعے سے رشوت دے کر کے بچ سکتا ہوں، تو یہ اس کی غلط فہمی ہے. موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں. ذرا اندازہ لگائیے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی دنیا کے اندر ہمیشہ کے لیے نہیں رہے، ان کو موت آ گئی، تو ہمیں موت کیوں نہیں آ سکتی ہے؟ موت تو آ کر کے رہے گی. لیکن آج سب سے زیادہ اگر انسان غافل ہے تو موت سے غافل ہے. ہر دن کہیں نہ کہیں کوئی مرتا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، سنتا ہے، جنازے میں شریک ہوتا ہے، جنازے کی نماز پڑھتا ہے، قبر کے اندر مٹی ڈالتا ہے. اس کے باوجود انسان یہ کیوں نہیں سمجھتا ہے کہ میری بھی موت آنی ہے، میں بھی مر جاؤں گا، میرے پاس فرشتے آئیں گے اور مجھ کو بھی یہاں سے لے جائیں گے، موت میرے پاس آ کر کے رہے گی. ذرا اندازہ لگائیے، نبیوں کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اتنی بڑی ہستی ہے، اتنی بڑی ہستی، کتنی بڑی کہ اللہ کے بعد روئی زمین کے اندر اگر سب سے بڑی کوئی ہستی ہے تو وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس نبی کو جب موت آ سکتی ہے تو ہمیں اور آپ کو کیوں نہیں موت آ سکتی؟ بالکل آ سکتی ہے. ذرا دیکھیے، نبی کا مقام و مرتبہ اتنا اونچا، اتنا اونچا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ورفعنا لک ذکرک. اے نبی، ہم نے آپ کا مقام و مرتبہ اتنا اونچا کر دیا، اتنا اونچا کر دیا، اتنا اونچا کر دیا کہ اگر مؤذن آزان دے، مؤذن آزان دے تو، اور مؤذن آزان دیتے وقت اگر تمہارا نام نہ لے تو آزان بھی پوری نہ ہو. جیسے مؤذن کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اور پھر مؤذن کو یہ بھی کہنا پڑے گا واشہد ان محمد رسول اللہ، مؤذن اگر یہ جملہ نہ کہے تو اذان پوری نہیں ہو سکتی ہے. نماز کوئی پڑھے اور نماز میں تمہارا نام نہ لے، اے نبی اتنا اونچا میں نے مقام اتنا اونچا کر دیا ہے. ذرا تصور کریں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو موت آ گئی، موت آ گئی. قرآن کہتا ہے انک میتون وانہم میتون، اے نبی آپ کو بھی مرنا ہے اور جو لوگ آپ کے موت کا انتظار کر رہے ہیں انہیں بھی مرنا ہے. ذرا تصور کریں محترم ناظرین، ذرا غور کیجئے. کفار مکہ یہ سمجھتے تھے، یہ کہا کرتے تھے، ارے یہ نبی ہیں دنیا کے اندر جب تک ہیں، مر جائیں گے اس کے بعد بس یہ دن ختم ہو جائے گا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو دلاسہ دیا
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اے نبی، آپ کو بھی مرنا ہے اور جو لوگ آپ کی موت کا انتظار کر رہے ہیں انہیں بھی مرنا ہے، ان کا نام کوئی لینے والا نہیں ہوگا، لیکن قیامت تک آپ کا نام لیا جائے گا، جب تک آزان دی جائے گی تب تک آپ کا نام لیا جائے گا، ہر سیکنڈ میں، ہر منٹ میں میرے نبی کا نام لیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی اس کو موت آ گئی۔ ذرا تصور کریں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب موت آتی ہے، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی کا جب انتقال ہوا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو چادر ڈالا گیا تھا اس چادر کو اٹھایا گیا اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشانی پہ بوسا لیا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو بلایا اور لوگوں کے درمیان ایک خطبہ دیا، اور اسی خطبے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے لوگوں سنو، من کان یعبد محمد فإن محمد قد مات، جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتے تھے، سن لو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے، وَمَن كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ، اللہ کی ذات ایسی ہے، حَيٌّ لَا يَمُوتُ، جو ہمیشہ باقی رہنے والی، اسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے درمیان یہ تقریر کر رہے ہیں، یہ خطبہ دے رہے ہیں، لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، اور اسی درمیان قرآن کی آیت کریمہ پڑھ کے سناتے ہیں، وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، اے لوگوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف رسول ہے، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر جائے، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول آئے، وہ بھی دنیا سے چلے گئے، کیا تم اپنے پیروں سے واپس لوٹ جاؤ گے؟ کیا تم اسلام کو چھوڑ دو گے؟ یہ قرآن کی آیت کریمہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے درمیان پڑھ کر کے سناتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب موت آ سکتی ہے، تو ذرا بتائیے کون ایسی شخصیت ہے جس کو موت نہیں آ سکتی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے، کتنے بڑے نبی تھے، آپ جانتے ہیں کتنے بڑے نبی تھے، اتنے بڑے نبی تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جس کے اوپر تورات نازل کی گئی، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر فرشتے کو بھیجا کہ جاؤ میرے بندے کو موت کے بارے میں سناؤ کہ تمہیں اب موت کے گھاٹ تمہیں اترنا ہے، تمہیں مر جانا ہے، روح قبضہ کرنے کے لیے آیا ہوا ہوں۔ فرشتہ آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس اور کہنے لگا، اے موسیٰ، میں تمہارے پاس اس وجہ سے آیا ہوا ہوں تاکہ میں تمہاری روح نکال لوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ بات سنی تو ایک ہاتھ سے، حدیث کے الفاظ ہیں، تھپڑ لگایا آنکھ کے اوپر، جس سے ان کی بینائی چلی گئی، فرشتے کی بینائی چلی گئی۔ کتنے طاقتور تھے، ذرا غور کیجئے، کتنے طاقتور تھے، چلی گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کام کیا، فرشتہ اللہ کے پاس پہنچتا ہے، صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، فرشتہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچتا ہے۔ راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتہ جب اللہ کے پاس پہنچتا ہے، فرشتہ اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے کہ اللہ، مجھ کو آپ نے ایسی جگہ، تو نے ایسے بندے کے پاس بھیجا جو موت کا انکار کرتا ہے، مرنا نہیں چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا، اچھا، ایسی بات ہے۔ فرشتے کی بینائی واپس لوٹا دی اور کہا، جا اس نبی سے، اس بندے سے کہنا، یہ جانور ہے، اس جانور کے اوپر تم اپنا ہاتھ رکھو اور تمہارے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے، ہر بال کے بدلے ایک ایک سال تمہاری زندگی بڑھا دی جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ فرشتہ آیا اور آ کر کے کہنے لگا، اے موسیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے تم اس جانور کے اوپر اپنا ہاتھ رکھو اور اس ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے، ہر بال کے اوپر ایک ایک سال بڑھا دیا جائے گا۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں، اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ فرشتہ کہنے لگتا، اس کے بعد پھر موت آئے گی،
تم کو تمہارے پاس میں ہی آؤں گا، تمہارے روح قبض کر لوں گا۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں جب تب مرنا ہے تو ابھی مر جانے میں کون سی بات ہے، چلو ٹھیک ہے روح قبض کر لو۔ ذرا اندازہ لگاؤ، تصور کرو، اتنے بڑے بڑے نبیوں کو موت آ گئی تو ہم جیسے لوگوں کو موت کیوں نہیں آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، اے لوگو ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ قرآن کریم دوسری جگہ سورہ انبیاء تو پڑھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ وإلینا ترجعون، اے لوگو ہر کسی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ہم تم کو خیر کے ذریعے سے اور شر کے ذریعے سے آزمائیں گے، ثُمَّ إِلَيْنَا تُرْجَعُونَ۔ اس جملے کے اوپر غور کیجئے محترم ناظرین، اس جملے کے اوپر، مرنا تو ہے، موت تو آئے گی، یہ تو برحق ہے، لیکن پھر تمہیں ہمارے پاس لوٹ کر کے آنا ہے، لوٹ کر کے آنا ہے۔ مر جانا ٹھیک ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے، ذرا دوسری جگہ سورہ عنکبوت اٹھائیے، وہاں بھی اسی طرح کی آیت موجود ہے کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون، اے لوگو ہر کسی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ثم الینا ترجعون، پھر میرے پاس تم لوٹ کر کے آؤ گے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر تین جگہوں میں یہ بات فرمائی ہے کہ موت تمہیں آ کر کے رہے گی، جب نبی رسول اس چیز سے نہیں بچے تو تم کیسے بچ سکتے ہو؟ ذرا تصور کرو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو ذرا دیکھیے، کتنے بڑے بادشاہ تھے، جن کی بادشاہت ہواؤں میں تھی، ہواؤں میں، اتنی بڑی بادشاہت اب مل سکتی کسی کو ہواؤں میں، جنات کے اوپر، پرندوں کے اوپر، اگر جنات کو کہتا ہے ادھر رکو تو وہ رک جاتا، اگر ہوا سے کہتا ہے مجھے یہاں سے اڑا کر کے اس ملک میں لے جاؤ تو ہوا ان کی بات کو مان لیتی۔ ذرا تصور کریں اتنے بڑے بادشاہ، اتنے بڑے بادشاہ، ان کو بھی موت آ گئی، اسی وجہ سے اللہ فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر کسی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر کسی کو موت آ کر کے رہے گی۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کی نماز میں تشریف لے جاتے ہیں، جب میت کو قبر کے اندر ڈالا جا رہا ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غور سے دیکھا اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے یا اخوانی لمثل ھذا، اے لوگو اس جگہ کی تیاری کرو، تمہیں بھی آنا ہے، تمہیں بھی مرنا ہے۔ موت سے اگر بچ سکتے تھے تو یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بچ سکتے تھے، لیکن انہیں بھی موت آئی، اور یہ سمجھو کہ تم موت سے بھاگ جاؤ گے، اللہ فرماتا نہیں، اے میرے بندے تم بھاگ نہیں سکتے ہو، اینما تکونو یدرککم الموت، تم کہیں رہو تمہیں موت پکڑ لے گی، تم گھر کے اندر بند رہو، تم قلعے کے اندر بند رہو، اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگر تم مضبوط قلعے میں بند ہو پھر بھی تمہیں موت آ کر کے رہے گی، اگر تم جنگل کے اندر ہو، اگر تم جنگل کے کسی کونے میں ہو، یا پھر سمندر کی گہرائیوں میں ہو، یا پھر کسی گوفے میں بند ہو جاؤ، یا پھر اپنے گھر کے اندر بند ہو جاؤ، تالا لگا لو، اپنے چاروں طرف سے شیشے لگا لو اور سوچو کہ میرے پاس موت نہیں آ سکتی ہے، اللہ فرماتا ہے نہیں، یہ تمہاری غلط فہمی ہے، یہ تم غلط سوچ رہے ہو، موت تو تمہارے پاس آ کر کے رہے گی۔ اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تمہارے پاس موت آ کر کے رہے گی، تم ہاں کہیں رہو، تم موت سے بھاگ بھی نہیں سکتے ہو۔ قرآن کریم سورہ جمعہ کو اٹھائیے، قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقیکم ثم تردون الى عالم الغیب والشهادہ فینبئکم بما کنتم تعملون، اے نبی آپ کہہ دیجئے قل ان الموت الذی تفرون منه فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، اگر تم موت سے بھاگنا چاہو، تم موت سے بھاگ رہے ہو تو تم موت سے بھاگ نہیں سکتے ہو، تم کہیں چلے جاؤ ملاقیکم، تمہیں موت سے ملاقات کرنی ہی پڑے گی، موت تمہارے پاس آ کر کے رہے گی، موت سے کوئی چھٹکارا نہیں، کسی کو چھٹکارا نہیں، کوئی بچ ہی نہیں سکتا ہے۔ مسلمانوں
ذرا تصور کرو جب موت آ کر کے رہے گی, یہ برحق ہے, یہ سچ ہے. اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الدنیا حلوۃ خضرا, یہ دنیا میٹھی ہے اور ہری بھری ہے, اس دنیا خوبصورت ہے, لیکن اس دنیا میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, چلو دنیا کے اندر رہو, کام کرو, یہ سارے کام تم کرو لیکن اپنے موت کو نہ بھولو. انسان اگر موت کو یاد کرتا ہے تو پھر گناہوں سے بھی بچتا ہے. اسی وجہ سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں تم موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو, موت کو یاد کرنے کی کوشش کرو, اور تم موت کو یاد کرو گے تو پھر تمہاری آنے والی زندگی اور خوبصورت بن جائے گی. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کیا کرتے تھے. اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, استاذنت ربی, میں نے اپنے رب سے اجازت مانگی, اے اللہ مجھے اس بات کی اجازت دے کے میں اپنے والدہ کے لیے مغفرت کر سکوں. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں جب انتقال کر گئی تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگی کہ اللہ تعالیٰ میں اپنے ماں کے لیے مغفرت کی دعا مانگوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, نہیں, وہ مشرکہ تھی, وہ کافرہ تھی, اس کے لیے تم مغفرت نہیں کر سکتے ہو. پھر اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں نے اجازت مانگی, اللہ مجھے میرے والدہ کی قبر کی زیارت کی مجھے اجازت دے دیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی اجازت دے دی. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں نے اپنی ماں کے قبر کی زیارت کی تو میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. جو صحابہ کرام اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے وہ بھی رونے لگے, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, اللہ کے نبی کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لوگو فضروا فإنها تذكركم الآخرة, آئی لوگو تم قبروں کی زیارت کیا کرو, قبروں کی زیارت کیا کرو, کیونکہ جب تم قبروں کی زیارت کرو گے تو تمہیں موت یاد آئے گی, تمہیں آخرت یاد آئے گی. اور یہ سوچو تمہیں موت تو آ کر کے رہے گی, کہاں آئے گی کوئی جانتا نہیں ہے, کس جگہ آئے گی کوئی جانتا نہیں ہے, اس وجہ سے موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ان اللہ عندہ علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر, کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہی قیامت کے بارے میں جانتا ہے کہ قیامت کب قائم ہوگی. ان اللہ عندہ علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام, بارش کب ہوگی اس کے بارے میں بھی اللہ جانتا ہے. ماں کی پیٹ میں کیا ہے صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ہاں آج تو الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے سے پتہ لگا جاتا ہے کہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے, لیکن کوئی یہ نہیں جانتا ہے کہ یہ آگے چل کر کے نیک بنے گا کہ یہ برا ہوگا, یہ نہیں جانتا یہ کالا ہوگا کہ گورا ہوگا, یہ آدمی کیسا ہوگا, یہ کوئی نہیں جانتا, صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وما تدری نفس بأی ارض تموت, اور انسان کو کب موت آئے گی یہ کوئی نہیں جانتا, کہاں آئے گی یہ بھی نہیں جانتا, یہ بھی نہیں جانتا. ذرا تصور کریں مسلمانوں, ذرا سوچیں تو صحیح, موت کب آئے گی کسی کو پتہ نہیں ہے. موت کے آنے سے پہلے زیادہ سے زیادہ عبادات کر لو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, موت ایک منٹ نہ پہلے آتی ہے نہ بعد آتی ہے بلکہ اپنے وقت پہ آتی ہے. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, جب کسی کے پاس موت آتی ہے تو ایک منٹ پہلے نہ بعد بالکل اپنے وقت پہ آتی ہے. اسی وجہ سے موت کہ آنے سے پہلے دنیا کے اندر زیادہ سے زیادہ اعمال کر لو. موت آ کر کے رہے گی, اس سے بچ نہیں سکتے ہو مسلمانوں, اس سے کوئی چھٹکارا, کسی کو چھٹکارا نہیں اور کوئی نہیں بچ سکتا ہے. جب اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے, بڑے بڑے نبی دنیا سے چلے گئے, اور بڑے بڑے بادشاہ جو سونے کے پلیٹوں میں کھایا کرتے تھے وہ بھی جب دنیا سے چلے گئے, تو ذرا تصور کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ موت تمہارے اوپر آ کر کے رہے گی. اگر کوئی ذات باقی رہنے والی ہے تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات باقی رہے گی. سورہ رحمان آیت نمبر 26 اور 27 کو دیکھیے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, اے لوگو اگر کوئی ذات باقی رہنے والی ہے تو صرف تیرے رب کی جلال, تیرے رب کی چہرہ, تیرے رب کی عظمت باقی رہنے والی ہے,
کلو من علیہ فان، دنیا کے اندر جتنی ساری چیزیں سب فنا ہونے والی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہ دعا کریں، اللہ سے یہ دعا مانگیں کہ اللہ موت تو آئے گی، لیکن اللہ جب بھی موت آئے، ایمان کی حالت میں موت آئے، موت تو آنی ہے، موت سے بچ نہیں سکتا ہے، انسان بچہ ہوا، پھر جوان ہوا، پھر بوڑھا ہوا، اس کے بعد قبر کے اندر جانا ہے، کئی لوگوں کو ہم نے اور آپ نے قبروں کے اندر دفن کیا ہے، یقین ہے، لیکن مسلمانوں یقین تو ضرور ہے، لیکن انسان موت سے غافل ہے، اگر موت سے غافل نہ ہوتا تو چوری نہ کرتا، زنا نہ کرتا، غلط کام نہیں کرتا، اس وجہ سے مسلمانوں موت کو ہمیشہ یاد کرو، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عقل مند آدمی وہی ہے جو آدمی دنیا کے اندر زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کرتا ہے۔ تو محترم ناظرین، ذرا تصور کریں، موت تو آ کر کے رہے گی اور اس سے کوئی بھاگ نہیں سکتا ہے، کوئی بچ نہیں سکتا ہے، کتنوں کوشش کر لے موت سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بھی موت کے آنے سے پہلے تیاری کریں، زیادہ سے زیادہ عمل کریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ، اے اللہ جب بھی ہماری موت آئے، اللہ ایمان کی حالت میں موت آئے، اے اللہ مسلمانوں کی جب بھی موت آئے ایمان کی حالت میں موت آئے، آخری وقت میں ہمیں اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کی اللہ توفیق عطا فرما، اے اللہ آخری وقت میں جب ہماری روح پرواز ہو تو اس وقت ہمیں کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جب ہماری موت آئے تو اللہ ہمارے پاس نیکیاں زیادہ ہو، گناہ کم ہو، کیونکہ موت تو آ کر کے رہے گی، کوئی سے بچ نہیں سکتا ہے۔ محترم ناظرین، ذرا تصور کریں کہ موت آئے گی، اس وجہ سے موت کے آنے سے پہلے تیاری کرنے کی کوشش کیجئے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے بیچ میں مزید باتیں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس ایپیسوڈ میں آپ کے بیچ میں میں نے یہ بات رکھی ہے کہ موت آئے گی، آ کر کے رہے گی، اس سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے، کسی کو چھٹکارا نہیں، نبی جب نہیں بچے، رسول جب نہیں بچے، بڑے بڑے بادشاہ جب نہیں بچے، اور ڈاکٹر جو دوسروں کو اچھا کرتے ہیں، بتائیے ڈاکٹر جو دوسروں کا اچھا کرتے ہیں، ان کے پاس جب موت آتی ہے تو وہ بھی کوئی دوائی استعمال کر کے اپنے آپ کو بچا نہیں پاتا ہے۔ تو ذرا تصور کریں ہم اور آپ کیسے موت سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنوں میں ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، اور جب ہماری موت ہو تو ایمان کی حالت میں موت ہو، اور جتنے لوگ دنیا سے جا چکے ہیں اپنے قبروں پہ مدفون ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وقت میرا ہو چکا ہے، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں فکر آخرت کے تعلق سے مزید باتیں آپ کے بیچ میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق بات سننے، حق بات کہنے، اور حق بات کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔